बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज के इस व्लॉग का आगाज़ आज मैं अपने बड़े करीबी अज़ीज़ दोस्त सैयद अंबर बुखारी साहब के इस किते से करना चाह रहा हूँ जो आज ही उन्होंने मुझे अनायत किया है। क्योंकि उनको जब कोई चीज़ आई होती है तो और तो कोई उन्हें टक्करता नहीं, मुझे फ़ोन करके तो वो ज़बरदस्ती अपनी शायरी सुनाते हैं। लेकिन इस अच्छा था, मैंने लिख लिया तो मैंने कहा कि आपको मैं पेश कर दूँ कि समानो हर्बो तबाही भी मैं ख़रीद के दूँ, समाने हर्बो तबाही भी मैं ख़रीद के दूँ और इसके साथ सिपाही भी मैं ख़रीद के दूँ। तमाम उम्र रियाया भी बनूँ इसकी, तमाम उम्र में रियाया भी बनूँ इसकी और इसको पसंद की शाही भी मैं ख़रीद के दूँ। ये उनकी नज़म है, आजकल बहुत हिट जा रही है। इसके दो अशार जो हैं वो मैंने कहा कि इसके आगाज़ से हम आज का व्लॉग आपकी खिदमत में लेके हाज़िर हों। पाकिस्तान के मारूफ़ यूट्यूबर और टीवी एंकर जनाब इमरान रियाज़ ख़ान साहब जो हैं वो रिहा हो के वापस आ चुके हैं। उन्हें किन्हों ने पकड़ा हुआ था या किन्हों ने अगवा किया हुआ था, ये तो अब वो ख़ुद बताएंगे या उनके और हमारे मुश्तरका वकील अली अशफाक साहब बताएंगे। इमरान रियाज़ ख़ान साहब जो हैं वो दुबई जाना चाह रहे थे या बैरून मुल्क जाना चाह रहे थे और इस काम के लिए वो सियालकोट की एयरपोर्ट पे गए थे, जहाँ पे उन्हें जहाज़ में सवार होने से रोक दिया गया था और उसके बाद से वो गायब हो गए थे। उसके बाद पिछली एक तो ये बड़ी ईद गुज़री है, उससे पिछली बड़ी ईद जो गुज़री थी उस वक्त भी उनको गिरफ़्तार किया गया था और फिर लाहौर हाई कोर्ट की मुदाखलत से उनकी रिहाई अमल में आई थी। लेकिन उसके बाद भी उन्होंने अपने जो ख़यालात थे और उनके इजहार का जो तरीक़ा था उसके ऊपर नज़रसानी नहीं फरमाई और उनके ख़यालात से इख्तलाफ हो सकता है, शायद मुझे भी हो, और उनके तरीक़ेकार से मुझे इख्तलाफ हो सकता है, शायद आपको भी हो। लेकिन इन दोनों सूरतों के अंदर भी इस अमर की इजाज़त नहीं दी जा सकती कि आप किसी शख्स को पकड़ें और पकड़ के गायब कर दें। रियासत जिसे माँ के जैसा होना चाहिए वो सौतेली माँ बन जाए। तो लिहाजा इमरान रियाज़ ख़ान साहब जो हैं उसके लिए हमने भी अपनी बसात अपनी औकात के मुताबिक आवाज़ बुलंद की। हमें बहुत कुछ सुनना पड़ा इसके लिए, अपने लिसनर से भी, अपने करीबी दोस्तों से भी। लेकिन खाकसार ने यही अर्ज़ किया कि बात असूल की होनी चाहिए। जो तेरी जुल्फ़ में पहुँची तो हुस्न कहलाई, वो तीरगी जो मेरे नामा स्याह में थी, ये नहीं होना चाहिए। ठीक है, तीरगी आपके नामा अमाल में हो या मेरे नामा अमाल में हो, तीरगी तीरगी ही रहती, रोशनी रोशनी ही होती है। वो जिसकी साइड पे मर्जी फूटे, नूर नूर ही होता है। तो इसलिए जो गलत बात है उसको गलत कहना चाहिए और हमें गलत को गलत कहने की और सही को सही कहने की आदत डालनी चाहिए। इंसान जो है इसी से इंसानियत की सफ़ में आता है। ये हमारा नुक्ता नज़र था। हमने वक्तन फ़वक्तन 142 दिन, वैसे मुझे किसी साहब ने कहा था कि 126वें दिन वो आ जाएंगे, लेकिन वो 142वें दिन वापस आए हैं। और वीरान जज़ीरों का सफ़र कैसा लगा है, अब लौट के आए हो तो घर कैसा लगा है। तो बहरहाल इस वक्त वो ट्रामा में होंगे और उनको अपनी फैमिली से भी मिलना है। हमारी इत्तला के मुताबिक उनका राब्ता करवा दिया गया था काफ़ी अर्सा पहले और उनकी बातचीत भी होती रही थी, नहीं भी होती रही है यार, तो फिर भी उनको इस तरह महबूस करना जो है वो इंतहाई गैर मुनासिब है, अखलाकी हवाले से, कानूनी हवाले से या किसी भी हवाले से। और वो कहाँ थे? अगर वो रिकवर हुए हैं तो इसका मतलब है कि या तो वो गिरफ़्तार थे या मग़वी थे। दोनों सूरतों के अंदर जो सियालकोट पुलिस है उसको ये बताना पड़ेगा कि जनाब वो किसके पास थे। और अब देखना ये है कि अली अशफाक साहब जो हैं, जो उन्होंने पटिशन फ़ाइल कर रखी है लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, जब उसकी अगली समाअत आएगी तो मेरा ख़्याल है आज समाअत है या कल समाअत है, तो उस वक्त वो वहाँ पे अपनी पटिशन पे ज़ोर देंगे और चाहेंगे कि ज़िम्मेदारान को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाए या नहीं। क्योंकि अभी जो तस्वीर एक मीडिया को जारी की गई है वो वही है जिसमें अली अशफाक जो हैं वो उनका मुँह चूम रहे हैं। ज़ाहिर है उनकी दोस्ती भी है आपस में उनकी,
ہماری تو دوستی نہیں علی اشفاق کے ساتھ، ہم تو کلائنٹ ہیں اور مفتی کے کلائنٹ. ٹھیک ہے، اللہ ان وکلا کو قائم رکھے یار، ان کو صحت دے، ترقیاں دے. اب بھائی ساڈے کو کسی وکیل نے آج تک فیس نہیں لائی، ٹھیک ہے نا، تو اسی بھی تو اسے کو اچھل کے ایڈے بڑے پنگے لے لی دے. خیر اینی وے، لیکن اس سے پہلے ایک ایپیسوڈ ہوا ہے، اس ایپیسوڈ کی کہانی آپ کو سنانی بہت ضروری ہے. اس سے پہلے اس کیس کے اندر 2 وکلا تھے. ایک جناب اظہر صدیق صاحب، ٹھیک ہے، ہیوی ویٹ وکیل جو ہے تو وہ تھے، اور ایک جناب علی اشفاق صاحب تھے. اظہر صدیق صاحب ایک بات کہتے تھے اور علی اشفاق صاحب دوسری بات کہتے تھے. علی اشفاق صاحب میڈیا کو اوائڈ کرنے والے لوگ ہیں. پچھلے دنوں انہوں نے اپنا منصور علی خان صاحب کے ساتھ ایک ولاگ کیا، اس میں بیٹھے، وہ پوڈ کاسٹ میں بیٹھے اور انہوں نے کچھ باتیں کیں. اس کے اندر جو تھا وہ علی اشفاق صاحب نے بڑی ڈیرنگ قسم کی باتیں کیں، اور ان کا خیال تھا کہ میرا خیال تھا کہ وہ ولاگ جو ہے وہ نشر نہیں ہونا چاہیے تھا. ٹھیک ہے، اس لیے اس کے بعد پھر علی اشفاق صاحب کسی پوڈ کاسٹ میں نہیں بیٹھے. ٹھیک ہے، محتاط آدمی ہیں اور ہونا بھی چاہیے، ایک ٹرو پروفیشنل کو محتاط ہونا چاہیے اس طرح کے معاملات کے اوپر. دوسری بات یہ، دوسرے وکیل جو تھے جناب اظہر صدیق صاحب، وہ پتہ نہیں چلتا کہ وہ اپنا پوڈ کاسٹر ہیں، یوٹیوبر ہیں، ولاگرز ہیں یا وکیل ہیں. کیونکہ 24/7 آپ اگر دیکھیں تو وہ یا تو کوئی سپیس کر رہے ہوتے ہیں، یا کوئی پوڈ کاسٹ کر رہے ہوتے ہیں، یا ان کا ولاگ چل رہا ہوتا ہے، یا پھر سوشل میڈیا کے اوپر بیٹھے ہوتے ہیں. ویسے جہاں پہ وہ چلے گئے ہیں، آج کل لندن میں پائے جاتے ہیں، سنا. وہ جب تک پاکستان میں رہے، عمران بھائی جو ہیں، اپنا عمران ریاض خان صاحب جو ہیں، ان کی رہائی کے اندر ہر پیشی کے اوپر اور ہر گزرتے دن کے ساتھ مشکل ہوتی گئی. پھر پبلکلی جو تھی وہ علی اشفاق صاحب نے اظہر صدیق صاحب کو شٹ اپ کال دی. ٹھیک ہے، پھر دونوں کی سوشل میڈیا کے اوپر تھوڑی سی مماری بھی ہوئی، اور علی اشفاق صاحب نے انہیں کہا کہ آپ اس معاملے کے اندر کیوں مداخلت کرتے ہیں جبکہ میں ان کا وکیل ہوں، اور آپ کو کس نے حق دیا ہے کہ آپ اس طرح کی باتیں کریں. تو پھر اس کے جواب کے اندر اظہر صدیق صاحب نے جو علی اشفاق صاحب کے اوپر الزامات لگائے، میں اس کو دہرانا نہیں چاہ رہا، لیکن علی اشفاق صاحب نے بڑا بندہ ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے ان الزامات کا جواب نہیں دیا، اور انہوں نے کہا کہ جناب میں آپ سے اس دن بات کروں گا جس دن میں اس کو واپس لے آؤں گا. علی اشفاق صاحب انہیں واپس لے آئے. اب ظاہر واپسی جو ہے وہ اس طرح کی واپسیاں جو ہوتی ہیں اس کے اندر بڑی بڑی انڈرٹیکنگ ہوتی ہیں، بڑی بڑی گارنٹیاں ہوتی ہیں. سانوں چھڈیا گیا سی تو ساڈی بیگم کو گارنٹی لئی گئی سی تو ظاہر ہے کہ ان کی بھی تو کسی نے گارنٹی دی ہوگی نا. ٹھیک ہے نا، تو اس لیے ان کو جناب واپسی مبارک ہو جی علی اپنا عمران ریاض خان صاحب کو. ویسے میں سوچ رہا تھا کہ عمران ریاض خان صاحب کے قبیلے کے کچھ ولاگرز ہیں، ٹھیک ہے، جو ان کا نقطہ نظر ہے، اس نقطہ نظر کے حامل. مطلب میں یار کسی بندے کے اس دنیا سے چلے جانے کی، فوت ہو جانے کی، مر جانے کی خبر نشر کرنے لگوں، اگر وہ درست بھی ہے تو کلیجہ منہ کو آتا ہے. ٹھیک ہے، مطلب کہ دل نہیں کرتا یار اب کیسے، جبکہ آپ ایک بے بنیاد خبر جو ہے، مطلب کہ بہت سارے ان کے اپنے قبیلے کے ولاگرز ہیں جنہوں نے ان کے اس دنیا میں سے چلے جانے کی خبر نشر کی، ان کے ٹارچر ہونے کی خبر نشر کی. عمران ریاض خان صاحب کی جو تصویر ہے اس کو دیکھ کے کہہ سکتا ہے بندہ کہ ان کے اوپر ٹارچر نہیں ہوا، کم از کم مینٹل ٹراما سے وہ یقیناً گزرے ہوں گے، بندہ بچوں سے، فیملی سے دور رہے. لیکن بہت سارے ان کے قبیلے کے ولاگرز جو ہیں انہوں نے ان کے اس دنیا سے چلے جانے کی، ان پہ ٹارچر ہونے کی، ان کو مار مار کے مار دیے جانے کی، یہ ساری خبریں نشر کیں، اطلاعات نشر کیں، ان کے اوپر ولاگ کیے. اور مجھے بتا رہا تھا وہ ایک بچہ، وہ جو سوشل میڈیا کو دیکھ رہا ہوتا ہے، کہتا سر جی وہ سارے اپنے نا ڈیلیٹ کر رہے وہ کرتے ہوئے پائے جا رہے ہیں. ایسے لاش فروش گدوں کو نا مسترد کیا جانا چاہیے. لیکن آپ کو بھی کیا، آپ کا بھی کیا ہے، آپ کو چسکا فروشی ہوتی ہے اور آپ اس میں گھس جاتے ہیں، اس کے ویوز میں اضافے کا باعث بنتے ہیں. ٹھیک ہے نا، جیسے وہ لندن والے ایک صاحب جو ہیں جو کہ روزانہ عمران خان کو رہا کروا کے سوتے ہیں رات کو، تو اس طرح سے. بہرحال جی
ایک اچھی بات ہے جس دن خاور مانیکا صاحب گرفتار ہوئے اسی دن عمران ریاض خان صاحب جو ہیں وہ رہا ہو گئے. عمران صاحب کو ان کی رہائی مبارک، ان کے بچوں کو ان کی رہائی مبارک. ہم دعا کرتے ہیں جی مدثر نارو کی بھی سنی جائے اور وہ بھی رہا ہو جائے، اور وہ تمام لوگ جن کو ریاست نے سوتیلی ماں بن کے اس طرح غائب کیا ہے، ان کا تعلق بھلے کے پی کے سے ہو یا بلوچستان سے ہو، وہ سب لوگ جو ہیں وہ رہا کیے جائیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.